अस्सलाम वालेकुम सामीन कराम, अल अब्बास टीवी में खुश आमदीद। सामीन कराम, आज हम आपको सूरत आराफ की आयात 120 ता 151 का तर्जमा सुनाएंगे। लेकिन आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल अल अब्बास टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इस तरह की मज़ीद इस्लामिक वीडियोस आपको देखने को मिलती रहे। सूरत आराफ की आयत 120 ता 122 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और सब जादूगर सजदे में गिर पड़े, कहने लगे रब्बुल आलमीन पर ईमान ले आए जो मूसा और हारून का रब है। अल्लाह जल्ला व शाना सूरत आराफ की आयत 123 ता 126 में यूँ फरमाते हैं, फिरौन ने कहा कबल इसके कि मैं तुम्हें इजाजत देता तुम इस पर ईमान ले आए, यकीनन ये तो एक साजिश है जो तुमने इस शहर में की है ताकि अहले शहर को यहाँ से बेदखल करो, बस अनकरीब तुम्हें इसका अंजाम मालूम हो जाएगा। मैं तुम्हारे हाथ और पाँव मुखालिफ समतों से जरूर काटूंगा, फिर तुम सबको जरूर बिल जरूर सूली चढ़ा दूंगा। उन्होंने कहा हमें तो अपने रब की तरफ पलट कर जाना है, और तूने हम में कौन सी बुरी बात देखी सिवाय इसके कि जब हमारे रब की निशानियाँ हमारे पास आईं तो हम इन पर ईमान ले आए। ऐ हमारे रब, हम पर सब्र का फैजान फरमा और हमें इस दुनिया से मुसलमान उठा ले। रब्बे जुलजिलाल सूरत आराफ की आयत 132 में फरमाते हैं, और कौमे फिरौन के सरदारों ने कहा क्या तू मूसा और इसकी कौम को आजाद छोड़ देगा कि वो जमीन में फसाद फैलाएं और वो तुझसे और तेरे माबूदों से दस्तकश हो जाएं। फिरौन बोला अनकरीब हम इनके बेटों को कत्ल करेंगे और इनकी बेटियों को जिंदा छोड़ देंगे और हमें इन पर बालादस्ती हासिल है। मूसा ने अपनी कौम से कहा अल्लाह से मदद तलब करो और सब्र करो, बेशक ये सरजमीन अल्लाह की है और वो अपने बंदों में से जिसे चाहता है इसका वारिस बनाता है, और नेक अंजाम अहले तकवा के लिए है। कौमे मूसा ने कहा आपके आने से पहले भी हमें अजियत दी गई और आपके आने के बाद भी। मूसा ने कहा तुम्हारा रब अनकरीब तुम्हारे दुश्मन को हलाक कर देगा और जमीन में तुम्हें खलीफा बनाकर देखेगा कि तुम कैसे अमल करते हो। और हमने आले फिरौन को कहत साली और पैदावार की किल्लत में मुब्तला किया, शायद वो नसीहत हासिल करें। बस जब इन्हें आसाइश हासिल होती तो कहते हम इसके मुस्तहिक हैं, और अगर बुरा जमाना आता तो इसे मूसा और इसके साथियों की बदशगुनी ठहराते। आगाह रहो इनकी बदशगुनी अल्लाह के पास है, लेकिन इनमें से अक्सर नहीं जानते। और कहने लगे ए मूसा, हम पर जादू करने के लिए ख्वाह कैसी निशानी ले आओ, हम तुम पर ईमान नहीं लाएंगे। रब्बे आलीशान सूरत आराफ की आयत 133 ता 137 में फरमाते हैं, फिर हमने बतौर खुली निशानियों के इन पर तूफान, टिड्डी दल, जुओं, मेंढकों और खून का अजाब नाजिल किया, मगर वो तकब्बुर करते रहे और वो जराइम पेशा लोग थे। और जब इन पर कोई बला नाजिल हो जाती तो कहते ए मूसा, हमारे लिए अपने रब से दुआ करें, जैसा कि इसने आपसे अहद कर रखा है कि वो आपकी दुआ सुनेगा। अगर आपने हमसे अजाब दूर कर दिया तो हम आप पर जरूर ईमान ले आएंगे और बनी इसराइल को भी जरूर आपके साथ जाने देंगे। फिर जब हम एक मुकर्रा मुद्दत के लिए जिसको वो पहुंचने वाले थे अजाब को दूर कर देते तो वो अहद को तोड़ डालते, तब हमने इनसे इंतकाम लिया, फिर इन्हें दरिया में गर्क कर दिया क्योंकि उन्होंने हमारी आयात की तकजीब की और वो उनसे लापरवाही बरतते थे। और हमने इन लोगों को जो बेबस कर दिए गए थे इस सरजमीन के मशरिक को मगरिब का वारिस बनाया, जिसे हमने बरकतों से नवाजा था, और बनी इसराइल के साथ आपके रब का नेक वादा पूरा हो गया क्योंकि उन्होंने सब्र किया था। और फिरौन और इसकी कौम जो कुछ बनाया करते थे
اور جو اونچی عمارتیں تعمیر کرتے تھے وہ سب کچھ ہم نے تباہ کر دیا۔ سورۃ اعراف کی آیت 138 تا 141 میں اللہ تعالیٰ نے یوں فرمایا ہے، اور ہم نے بنی اسرائیل کو سمندر پار کرایا تو وہ ایسے لوگوں کے پاس پہنچ گئے جو اپنے بتوں کی پوجا پاٹ میں لگے ہوئے تھے۔ کہنے لگے، اے موسیٰ، ہمارے لیے بھی ایسا معبود بنا جیسے ان لوگوں کے معبود ہیں۔ موسیٰ نے کہا، تم تو بڑی نادان قوم ہو، یہ قوم جس روش پر گامزن ہے یقیناً برباد ہونے والی ہے، اور جو اعمال یہ انجام دیتے ہیں وہ باطل ہیں۔ موسیٰ نے کہا، کیا میں تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی اور معبود تلاش کروں، حالانکہ اس نے تمہیں عالمین پر فضیلت دی ہے، اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے تمہیں آل فرعون سے نجات دی جو تمہیں بدترین عذاب میں مبتلا کرتے تھے، تمہارے بیٹوں کو قتل کرتے اور تمہاری بیٹیوں کو زندہ چھوڑتے تھے، اور اس میں تمہارے رب کی طرف سے بہت بڑی آزمائش تھی۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ اعراف کی آیت 143 تا 144 میں فرمایا، اور جب موسیٰ ہماری مقررہ میعاد پر آئے اور ان کے رب نے ان سے کلام کیا تو کہنے لگے، پروردگار مجھے جلوہ دکھا کہ میں تیرا دیدار کروں۔ فرمایا، تم مجھے ہرگز نہ دیکھ سکو گے، لیکن اس پہاڑ کی طرف دیکھو، بس اگر وہ اپنی جگہ پر قائم رہا تو تم مجھے دیکھ سکو گے۔ پھر جب ان کے رب نے پہاڑ پر تجلی فرمائی تو اسے ریزہ ریزہ کر دیا، اور موسیٰ غش کھا کر گر پڑے۔ پھر جب ہوش میں آئے تو عرض کرنے لگے، پاک ہے تیری ذات، میں تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، اور میں ایمان لانے والوں میں سب سے پہلا ہوں۔ فرمایا، اے موسیٰ، میں نے لوگوں میں سے آپ کو اپنے پیغامات اور ہم کلامی کے لیے منتخب کیا ہے، لہٰذا جو کچھ میں نے آپ کو عطا کیا ہے اسے اخذ کریں اور شکر گزاروں میں سے ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ سورۃ اعراف کی آیت 145 تا 147 میں یوں فرماتے ہیں، اور ہم نے موسیٰ کے لیے توریت کی تختیوں پر ہر قسم کی نصیحت اور ہر چیز کی تفصیل لکھی، اور حکم دیا کہ اسے پوری قوت سے سنبھالیں، اور اپنی قوم کو حکم دیں کہ اس میں سے شائستہ ترین باتوں کو اپنا لو۔ ان قریب میں تمہیں نافرمانوں کا ٹھکانہ دکھا دوں گا، میں انہیں اپنی آیات سے دور رکھوں گا جو زمین میں ناحق تکبر کرتے ہیں اور تمام نشانیاں دیکھ کر بھی ایمان نہیں لاتے، اور اگر یہ راہ راست دیکھ بھی لیں تو اس راستے کو اختیار نہیں کرتے، اگر انحراف کا راستہ دیکھ لیں تو اس راستے کو اپنا لیتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے ہماری نشانیوں کی تکذیب کی اور ان سے غفلت برتتے رہے، اور جنہوں نے ہماری آیات اور آخرت کی پیشی کی تکذیب کی، ان کے اعمال ضائع ہو گئے۔ کیا ان لوگوں کو اس کے سوا کوئی بدلہ مل سکتا ہے جو کچھ وہ کرتے رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سورۃ اعراف کی آیت 148 تا 151 میں فرماتے ہیں، اور موسیٰ کے کوہ طور پر جانے کے بعد ان کی قوم نے اپنے زیورات سے ایک بچڑا بنا لیا، یعنی ایسا جسم جس میں بیل کی آواز تھی۔ کیا انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ نہ تو ان سے بات کر سکتا ہے اور نہ ان کی رہنمائی کر سکتا ہے؟ ایسے کو انہوں نے معبود بنا لیا، اور وہ زیادتی کے مرتکب تھے، اور جب وہ سخت نادم ہوئے اور دیکھ لیا کہ گمراہ ہو گئے ہیں تو کہنے لگے، اگر ہمارا رب ہم پر رحم نہ کرے اور ہمیں معاف نہ فرمائے تو ہم حتمی طور پر خسارے میں رہ جائیں گے۔ اور جب موسیٰ نہایت غصے اور رنج کی حالت میں اپنی قوم کی طرف واپس آئے تو کہنے لگے، تم نے میرے بعد بہت بری جان نشینی کی، تم نے اپنے رب کے حکم سے اجلت کیوں کی؟ اور یہ کہہ کر تختیاں پھینک دیں اور اپنے بھائی کو سر کے بالوں سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ ہارون نے کہا، اے ماں جائے، یقیناً قوم نے مجھے کمزور بنا دیا تھا اور وہ مجھے قتل کرنے والے تھے، لہٰذا آپ دشمنوں کو مجھ پر ہنسنے کا موقع نہ دیں اور مجھے ان ظالموں میں شمار نہ کریں۔ موسیٰ نے کہا، اے میرے پروردگار،
مجھے اور میرے بھائی کو معاف فرما اور ہمیں اپنی رحمت میں داخل فرما، اور تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ سامعین کرام، آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں اور اسے لائک اور شیئر کر دیں۔